امير المؤمنين علي بن ابي طالب سلام الله عليه في روايه فرمات اول ما يبدا به في الاخره صدقه الماء يعني في الاجر قيامت میں سب سے پہلے اگر کسی صدقے کا اگر اجر ملے گا تو کیا ہے کیا ہے صدقۃ الماء اوہو پانی پانی کا اجر سب سے پہلے ملے گا واہ یہ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے اچھا فرماتے ہیں کہ ان اللہ تبارک و تعالی یحب وہ ابراد الکبد الحر اللہ پسند کرتا ہے محبت کرتا ہے ٹھنڈک پہنچانا جلے ہوئے کلیجے کو بات صرف پانی کی نہیں ہے کہ آپ کسی کو پانی دے دیے ٹھنڈا پانی ومن سقا کبدا حرا اگر کوئی جو ہے وہ کسی کلیجے کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے پیاسے کو انسان شرط نہیں ہے جی من بہیمت او غیرہا جانور غیر جانور واہ کسی کو بھی آدمی نے پانی پلا دیا سبحان اللہ اضلہ اللہ یوم لا ظلہ الا ظلہ خدا اس دن اس کو سایہ عطا کرے گا جس دن سائے کی کوئی گنجائش نہیں ہے سوائے اس کے سائے کے یعنی یہ بھی کہہ تو یہ ذہن میں رہے کہ معاملہ خالی جو ہے وہ انسان کو پانی پلانے کا نہیں ہے بات مسلمان اور نان مسلم کی نہیں ہے جی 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 بلکہ انسان سے اوپر کی بات ہے جانور کو پانی پلانا اس دن اللہ تبارک و تعالی سایہ فراہم کرے گا جس دن خدا کے علاوہ کسی کا سایہ کسی پر نہیں رہے گا۔